آگاہی مہم کے لیے جو آپ کریں گے، اس میں چک حاضہ کے سارے کسان اور ارد گرد کسان کمیونٹی جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ انشاءاللہ ہر طرح کا تعاون کرے گی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس مملکت خداداد کے اندر پاکستان کو اللہ نے مختلف صلاحیتوں کے افراد دیے ہیں جنہوں نے اپنا لوہا پوری دنیا کے اندر منوایا، چاہے وہ ڈاکٹری کی سائڈ ہو یا انجینئرنگ کی سائڈ ہو، آج پوری دنیا جو ہماری لیبرز چاہتی ہے اس کے ہنر کو بھی مانتی ہے، اور انہوں نے اپنے آپ کو ثابت کیا کہ ہم ایک بہترین قوم ہیں جو لا الہ الا اللہ کے پاکستان میں رہائش پذیر ہے، اور اس کو بہترین پاکستان بنانے کے لیے اور دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے اس نے سائنسدان بھی پیدا کیے، لیکن مجھے کہنے دیجئے کہ کسانوں کی رہنمائی کے لیے ایوب ایگریکلچر کے اندر بھی بڑی ریسرچ ہو رہی ہے، ایگریکلچر یونیورسٹی کے اندر بھی ہے، لیکن ان کو آپ لوگوں نے کسانوں کے ساتھ اور ان کو بر وقت جو اویئرنیس ہے وہ آج تک اس لیول کی نہیں ہو سکی جس لیول کی یہ قوم اپنے آپ کو منوانا چاہتی ہے، کہ جب اس قوم نے ایٹمی ٹیکنالوجی میں، میزائل ٹیکنالوجی میں طے کر لیا کہ ہم نے یہ حاصل کرنی ہے، تو دنیا نے دیکھا کہ چند لوگوں نے مل کر اپنے آپ کو منوایا اور اس کو انہوں نے حاصل کر لیا۔